अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा इन्ना असअलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा व क़ल्बन ख़ाशिआ रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने फिर हमें इस महीने के करीब पहुंचा दिया है जिसमें अजर सवाब और मगफिरत की लूट सेल होती है। और ये लूट सेल का लफ्ज़ या सेल का लफ्ज़ मैंने इसलिए इस्तेमाल किया है कि हम ख़वातीन बहुत अच्छे तरीके से इसकी साइकोलॉजी को अंडरस्टैंड करती हैं कि जिस तरह हम अपनी पसंद के कपड़े और चीज़ें खरीदने के लिए सेल का इंतज़ार करते हैं और पैसे जमा करके रखते हैं, अल्लाह करे कि हम रमज़ान के इस महीने की बरकतें समेटने के लिए इतने ही शौकीन हो। मैं आपको एक कहानी सुनाती हूँ। मैदानी हशर में एक बहुत ही अजीम शान दरवाज़ा है। उससे खुशबू की लपटें बाहर आ रही हैं और इस पर लिखा है बाबे रयान। और अंदर का नज़ारा जो बाहर से नज़र आ रहा है, इसको लफ्ज़ों में बयान करना मुमकिन ही नहीं, क्योंकि ऐसे तो अल्फाज ही नहीं बने जो इस खूबसूरती को बयान कर सकें। अभी मैं इसके शहर से बाहर ही नहीं आई थी कि एक ऐलान होता है, तमाम रोजेदार अल्लाह के प्यारे मुत्तकी परहेजगार तशरीफ लाएं और इस अजीम शान दरवाजे से गुजर कर इसको इज्जत बख्शें। लोग जोक दर जोक खड़े हो जाते हैं और अंदर दाखिल होना शुरू कर देते हैं। क्या वेलकम है, क्या इज्जत और तकरीम है जो हर एक को मिल रही है, ऐसे जैसे इस दरवाजे से गुजरने वाला वो वाहिद शख्स या खातून है। मगर क्या होता है कि कुछ रोजेदारों को एक साइड पर अलग रोका जा रहा होता है। क्यों भाई, ऐसा क्या हो गया, यहां तक बुला कर भी रोक लिया। मैं इनके करीब जाती हूं ताकि सुन सकूं कि मसला क्या है। तो वो लोग आपस में कुछ यूं बात कर रहे होते हैं। पहला शख्स अफसोस से बात करते हुए, मैं सारा सारा दिन भूखा प्यासा रहा, गर्मियों के लंबे दिनों में भी, मगर दूसरों की गीबत और झूठ से नहीं रुक सका। जानता था ये ठीक नहीं है, मगर अवॉइड नहीं कर सका। दूसरा शख्स माइक दूसरा शख्स इसने एक लंबी आह भरी और बोला, मैंने पूरी जिंदगी एक रोजा भी नहीं छोड़ा, नमाजें भी पढ़ी, लेकिन दूसरों का दिल दुखाया, रिश्वत लेता रहा ताकि मेरे बीवी बच्चे ऐश कर सके। मैं मानता हूं मैंने लोगों का हक खाया है। तीसरा शख्स, अल्लाह ने मुझे बहुत नवाजा था, मैं रोजे रखता था और दूसरों के रोजे भी अफ्तार करवाया करता था। मेरा दस्तरखान सबके लिए वसी था, मगर मैंने ये सब लोगों को ये दिखाने के लिए किया कि लोग मुझे सखी कह सके, मेरी तारीफ कर सके। अब क्या होगा, क्या होगा हमारा अंजाम। तीनों आ भर कर बोले, काश हमें दुनिया में वापस भेज दिया जाए और हम वैसा ही रोजा रखें जैसा कि अल्लाह ने रोजा रखने का हुक्म दिया है। तीसरे शख्स की आवाज कांप रही थी। दाखिल होते हुए लोगों के कदमों की आवाज दूर होती जा रही थी। बाबे रयान की खुशबू आ तो रही थी, लेकिन कुछ कम होने लगी थी कि अचानक एक ऊंची आवाज ने मुझे चौंका दिया। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अशहदु ला इलाहा इल्लल्लाह। अम्मी, उठ जाएं बिटिया रानी, रोजा खुल चुका है। शुक्र है, शुक्र है या अल्लाह, शुक्र है तेरा। बाबे रयान बंद नहीं हुआ, वो आज भी पुकार रहा है। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि हर नींद के बाद वो एक नया मौका दे देता है, मगर आज का ये मौका एक जबरदस्त सबक के साथ था कि मुझे अपने रोजों को चेक करना है। क्या मेरे रोजों में कुछ कमी तो नहीं। सही बुखारी की एक रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत अबू हुरैरा इसके रावी हैं, कि जिसने रोजे की हालत में झूठ बोलना और इस पर अमल करना ना छोड़ा, तो अल्लाह को इसकी कोई जरूरत नहीं कि वो अपना खाना पीना छोड़ दे। देखिए, हर चीज के दो पहलू होते हैं, एक जाहिर होता है, एक बातिन होता है। जाहिर वो है जो सबको नजर आता है, और बातिन सिर्फ अल्लाह को। जाहिर में मेरा रोजा दुरुस्त हो सकता है कि मैंने कुछ नहीं खाया पिया,
वक्त मैंने पूरा किया, लोग देखेंगे कहेंगे माशाल्लाह माशाल्लाह। लेकिन बातिन, नीयत कैसी थी? दिल में किस चीज की मोहब्बत गालिब थी? क्या मैं अल्लाह के करीब आई या सिर्फ अवतार के वक्त के करीब? हम जाहिर संवारने पे तवज्जो देते हैं, जिसकी वजह से बातिन खराब हो जाता है और अमल खोखला। यानी जिस्म तो खूबसूरत है, रूह मर चुकी है। इबादात का भी जाहिर और बातिन होता है। जाहिर भी जरूरी है, जैसे कि नमाज के रुकू और सुजूद, कयाम वगैरह। रोजे की भूख प्यास, तिलावत, सदके की रकम, ये ढांचा है। लेकिन रूह क्या है? खुशू, खौफ इलाही, इखलास, आजजी, और ये दोनों ही जरूरी हैं। अल्लाह ताला सूरह निसा में मुनाफिक की नमाज का जिक्र करता है और कहता है कि वो नमाज तो अदा करने आता है मगर सुस्ती के साथ, और लोगों को दिखाने के लिए, और वो अल्लाह को कम ही याद करता है। तो कहानी में हमने देखा कि बुनियादी तौर पर तीन बुराइयां सामने आईं: जुबान की खराबी, मामलात की खराबी, और दिल की खराबी। यानी जाहिर मौजूद था, रोजे रखने वाले तीनों ही अशखास रोजे रख रहे थे, जिस्म था, रूह नहीं थी। तो अभी हम रोजे की रूह पर बात करते हैं, और वो देखते हैं कि ऐसा कौन सा कोई कोई दवा है या कोई फॉर्मूला है कि जिससे हमारे रोजे के अंदर रूह आ सकती है। तो इसके लिए हमें कहीं और जाने की क्या जरूरत है कि अल्लाह ताला ने हमें हदायत की एक पूरी किताब दे रखी है, कुरान। तो सूरतुल बकरा का एक मकाम है जहां पे अल्लाह ताला रोजे का भी जिक्र करते हैं, उसका मकसद भी बताते हैं, और साथ में रमजान का भी जिक्र करते हैं। सूरत बकरा की आयत नंबर 183, अल्लाह ताला फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियामा कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम। ए लोगो जो ईमान के दावेदार हो, तुम पर रोजे फर्ज कर दिए गए हैं जैसा कि तुमसे पहले लोगों पर भी फर्ज थे। यानी तुम कोई पहले नहीं हो जिन पे रोजे फर्ज किए जा रहे हैं। क्यों फर्ज किए हैं? लाल लकुम, ये लफ्ज बड़ा अहम है, क्योंकि जब लाल लकुम का लफ्ज आता है, इसके उसके बाद आने वाली जो बात होती है वो अहम क्यों होती है? क्योंकि वो कुछ ऐसी सिफ्त होती है, कोई ऐसी क्वालिटी होती है जो अल्लाह हमारी हमारे अंदर डालना चाह रहा होता है। कहते हैं लाल लकुम तत्तकून, ताकि तुम तकवा इख्तियार करो। ये रोजा क्यों दिया गया? ताकि हम तकवा की रविश इख्तियार करें। यानी इसका मतलब है कि क्योंकि रोजा एक इबादत है ना, तो इबादत को मकसद नहीं बताया, इबादत के थ्रू कुछ हासिल करने को मकसद बताया है कि उसके थ्रू तुमने कुछ हासिल करना है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे कोई ट्रेनिंग प्रोग्राम होता है, और उस ट्रेनिंग प्रोग्राम से हम कुछ हासिल करना चाहते हैं। फॉर एग्जाम्पल किसी ने डॉक्टर बनना है तो वो मेडिकल कॉलेज में जाके ट्रेनिंग लेता है, उसके बाद वो डॉक्टर बनता है। मेडिकल कॉलेज में जाना उसका मकसद नहीं होता, डॉक्टर बनना उसका मकसद होता है। तो अब अल्लाह ताला ने हमें जिनको जिन जिन चीज़ों को हम इबादत कहते हैं, जैसे कि अभी रोज़े की बात हुई, या नमाज है, ज़कात है, हज है, आमतौर पर हमसे पूछा जाए तो हम इन्हीं को इबादत गिनते। तो ये सारे ही कुछ ट्रेनिंग स्कूल्स हैं या ट्रेनिंग प्रोग्राम्स हैं जिनके ऊपर अमल करके कोई ना कोई ऐसी क्वालिटी है जो हमारे अंदर आती है, जो अल्लाह ताला हमारे अंदर डालता है। और क्यों ये तैयारी, क्यों ये क्वालिटीज डालना, क्यों ये ट्रेनिंग स्कूल्स? इसलिए कि इस उम्मत को एक मकसद दे के भेजा गया है कि तुम वो बेहतरीन उम्मत हो जो लोगों को जो लोगों के लिए पैदा की गई है, जो लोगों को भलाई का हुक्म देती है और बुराई से रोकती है। तो उसके लिए एक प्रॉपर ट्रेनिंग की जरूरत है ना। तो उसके लिए अल्लाह ताला ने डिफरेंट एक्सरसाइजेस दी हैं। अब आप देखें, कुछ एक्सरसाइजेस डेली बेसिस की हैं जैसे कि नमाज है, कुछ जो है वो साल में एक दफा आती हैं जैसे कि जक़ात है या रोजा है, और कुछ जो है वो जिंदगी में एक दफा करने को कहा गया जैसे कि हज है। तो अब यहाँ पे क्या है कि अल्लाह ताला ने फरमाते हैं कि मैंने तुम्हें इसलिए रोजे दिए कि तुम्हारे अंदर तकवा पैदा हो। अब बात जो करने की है, सोचने की है, वो तो यही है कि फिर तकवा है क्या? अगर ये रोजे की रूह है तो कैसे आएगा हमारे अंदर? तो इससे पहले कि हम इसके ऊपर बात करें, मैं आपको एक रवायत सुनाती हूँ। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु, बहुत मशहूर रवायत है, आपने में भी सुन भी रखी होगी, कि वो सहाबा की मजलिस में बैठे हुए थे और उन्होंने सवाल पूछ लिया कि तकवा क्या होता है। तो मुख्तलिफ जवाब आए, तो एक सहाबी ने उनको जवाब दिया कि अमीरुल मोमिनीन, बल्कि उल्टा सवाल ही किया कि क्या आप कभी जंगल से गुजरे हैं? तो हजरत उमर बिन खत्ताब ने जवाब दिया कि हाँ, जब मैं नौजवानी में अपने बाप के ऊंट चराया करता था तो मैं जंगल से गुजरा करता था। तो उन्होंने पूछा कि आप कैसे गुजरा करते थे? तो कहते हैं कि अपने आप को समेट कर, क्योंकि जंगल में झाड़ियां हैं, कांटे हैं, कांटेदार झाड़ियां हैं।
तो मैं अपने कपड़े समेट कर और अपने आप को बचा बचा के गुजरा करता था। कहते हैं बस यही तकवा है कि आपने बच बच कर गुजरना है। तो इसमें दो चीजें हैं ना इस रवायत में, एक ही है कि जगह, और वो जंगल थी, और दूसरी कैफियत के गुजरना कैसे है। तो अगर हम इसको अप्लाई करें दुनिया के अंदर, तो वो जंगल है, ये दुनिया है। और वो कांटेदार झाड़ियां, वो कांटे, वो क्या है, वो बहुत सारी चीजें हैं जिनके साथ हमारे कपड़े अटक जाते हैं। जैसे कि एंटरटेनमेंट, जैसे कि हमारी अपनी ईगो, लोगों का खौफ, ऑनलाइन शॉपिंग, सोशल मीडिया के फोरम्स, लाइक्स डिसलाइक्स का क्रेज, तो बहुत सारी और चीजें भी हो सकती हैं। तो अब इनके दरमियान से गुजरना, यानी दुनिया एक जंगल ही है जिसमें बहुत सारी चीजें हमारा रास्ता रोकने की कोशिश करेंगी, लेकिन हमने कैसे गुजरना है, बच बच कर। यही तकवा है। तो तकवा की अगर हम लुग़वी तहकीक करें तो ये लफ्ज वाव काफ या विकाया से है। जैसे हम दुआ मांगते हैं ना, वाकी ना आदाब अन्नार, तो क्या मतलब होता है, हमें आग के अजाब से बचा। तो बुनियादी मफहूम बचना, मोहतात रहना, केयरफुल एटीट्यूड अपनाना, तो मतलब एक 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 रवैये का नाम है जो अल्लाह ताला हमारे अंदर डालना चाहते हैं। अच्छा जी, अब अ, क्योंकि कुरान पाक में हम देखते हैं कि काफी दफा ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, तो आमतौर पर इसका तर्जुमा डर किया जाता है। तो बहुत दफा, क्योंकि 520 से ऊपर दफा ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, तो अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, अल्लाह का तकवा इख्तियार करो, तो ऐसे लगता है कि पता नहीं अल्लाह ताला बहुत ही कोई सख्त गिर किस्म के मालिक हैं जो हर वक्त सजा देने के लिए तैयार हैं कि डरो डरो डरो। तो जैसे मैंने अभी आपको पहले बताया कि उसका बेसिक मीनिंग बचना है, लेकिन अगर डर भी मीनिंग इसका ले लिया जाए तो फिर ये किस किस्म का डर होगा। देखिए, हम चोरों से, डाकुओं से डरते हैं, हम सांपों से, बिच्छुओं से डरते हैं, ये एक किस्म का डर है। एक दूसरा भी डर होता है जो हम अपने वालिदैन से, अपने बड़ों से, अपने अपने टीचर्स से रखते हैं, एक डर वो भी होता है। क्या दोनों डर एक जैसे हैं? नहीं, दोनों में फर्क होता है। जो चोर डाकू का डर है वो और तरह का डर है, लेकिन जो उस्तादा कराम से डरते हैं, जो वालिदैन से डरते हैं, वो कैसा डर है? वो उनकी इज्जत की वजह से डर है कि वो कहीं हमसे मायूस ना हो जाए, इस बात से डरना कि हम किसी उनको मायूस ना कर दें। तो क्या करना है फिर? केयरफुल, बचना है, इस बात से मुहतात रवैया अख्तियार करना है। फिर तकवा का एक पहलू मोहब्बत भी होता है कि जिसे हम मोहब्बत करते हैं उसे हम फॉर ग्रांटेड नहीं लेते। हम हर वक्त ये सोचने में लगे रहते हैं, इस कोशिश में रहते हैं कि देखें उसको क्या पसंद है और क्या नापसंद है, किस चीज में उसकी खुशी है, किस चीज में वो नाराज होता है। तो क्या करते हैं फिर? हम केयरफुल होते हैं, हम केयरलेस नहीं हो सकते उसमें। तो अगर हम ये तकवा के तमाम पहलुओं को इकट्ठा करें तो क्या नतीजा निकलता है कि तकवा का मतलब है हर वक्त बाशऊर रहना, माइंडफुल रहना, लापरवाह ना होना, अपनी जिंदगी को एहतियात के साथ गुजारना। यानी जिंदगी गुजारने का एक एटीट्यूड है, एक ड्राइविंग फोर्स है जो इंसान को सीधे रास्ते पर रखती है। अल्लाह ताला चाहते हैं हम उससे ऐसे ही तकवा इख्तियार करें, उसको मायूस करने से डरें, उसको नाराज करने से बचें, उसके साथ मोहब्बत वाला ताल्लुक रखें, उसका पूरी तरह से कहना माने, जिसको कहते हैं। ये नहीं कि आसान आसान तो मान लिया और बाकी चीजों को नजरअंदाज कर लिया। और फिर ये भी कि इस बात का एहसास होना चाहिए हर वक्त कि मेरा रब मेरे साथ है, मैं जो करूं वो मुझे देखता है, कोई चीज उससे छुपी हुई नहीं है। तो उसके लिए भी तो इसी तरह का रवैया अख्तियार करने की जरूरत है ना, कि फिर मुझे केयरफुल होके चलना है जब अल्लाह मेरे साथ है। यानी यहां से एक और इसकी डेफिनेशन निकल आती है कि तकवा अल्लाह से कुर्ब भी है, कुर्बत भी है वो, और वो करीब है मेरे। तो अगर वो मेरे करीब है तो फिर मेरी रूटीन पे क्या फर्क पड़ना चाहिए। आप देखिए, रोजे की हालत में हम हलाल चीजों से रुक जाते हैं ना, हमें कौन देखता है? कोई भी नहीं। खा सकते हैं हम, पी सकते हैं हम, हालांकि डिमांड हो रही होती है, बॉडी की डिमांड होती है। कांटा कई दफा, कांटे चुभ रहे होते हैं हमारे हलक में, पेट से आवाजें आ रही होती हैं, लेकिन नहीं करते। क्यों? कोई भी नहीं देख रहा, लेकिन अल्लाह देख रहा है। यही है ना, यही है रोजे की रूह, यही है तकवा, कि मैं उसको हर वक्त अपने करीब समझूं। देखिए, भूख प्यास बर्दाश्त करना कोई मुश्किल काम नहीं है। लोग अपना वजन कम करने के लिए भी ऐसी ऐसी डाइटिंग करते हैं ना कि इंसान हैरान रह जाता है। और मुख्तलिफ मजाहिब का जायजा लें, हिस्ट्री से भी लें, तो भूख प्यास काटना नजर आता है, कुछ ना कुछ मकसद उनके होते हैं उसको अचीव करने के लिए। जैसे बुद्ध मत के जो बख्शू हैं, वहां से लेकर हिंदू जोगियों में नफ्स खुशी के लिए ये भूख प्यास काटी जाती है। यानी ये एक पुरानी चीज चलती चली आ रही है, लेकिन अगर इसके अंदर रूह ही ना हो तो फिर ये एक रस्म बन जाएगी, ये फिर एक मैकेनिकल एक्सरसाइज है। तो जो हमारा नफ्स है ना, उसमें
مختلف طرح کی جبلتیں ہیں جن کو ہم انسٹنکٹس کہتے ہیں، جیسے بھوک ہے، پیاس ہے، جنسی رغبت ہے، غصہ ہے، لالچ ہے۔ اور یہی انسٹنکٹس یا جبلتیں جانوروں میں بھی پائی جاتی ہیں۔ اور یہ جتنی بھی انسٹنکٹس ہیں نا ہمارے اندر، یہ فوری تسکین چاہتی ہیں، یعنی اس کو ہم وہ نفس کا گھوڑا بھی کہہ سکتے ہیں۔ تو روزہ کیا کرتا ہے؟ اس نفس کے گھوڑے کو تقوی کی لگام ڈال دیتا ہے کہ ہم ان جبلتوں کو، ان انسٹنکٹس کو جو کہ انسٹنٹ گریٹیفیکیشن مانگ رہی ہیں، انتظار کروائیں کہ میرے مالک کا حکم زیادہ اہم ہے، تمہاری ڈیمانڈ نہیں۔ اور یہ اللہ سے تعلق کی بنیاد ہے انسان کی ایک عبد ہونے کے ناطے۔ اور پھر دیکھیں کہ 30 روزوں کا یہ تربیتی پروگرام نفس کی ان جبلتوں کو سارا سال کنٹرول میں رکھنے میں مددگار ہو سکتا ہے۔ یہ میں نے فیصلہ کرنا ہے، کیونکہ ٹریننگ تو میں نے لینی ہے نا، کہ مجھ پہ میری جبلتیں یا میری انسٹنکٹ کنٹرول میں رکھیں گی مجھے، یا پھر میری روح مجھے کنٹرول کرے گی۔ تو روح اصل میں کیا ہے؟ تقوی ہی ہے۔ لیکن کچھ کڑوے سوال ہیں اگر ہم اپنے آپ سے پوچھ لیں، صرف اپنا جائزہ لینے کے لیے، کہ اگر ہم سارا دن بھوکے پیاسے رہ کر سارا دن افطار کی ورائٹی کے بارے میں سوچتے ہیں اور پھر اس کی تیاری میں لگے رہتے ہیں، تو پھر ہم نے نفس کو مارا نہیں ہے، پھر ہم نے اس کو تسلی دی ہے کہ ابھی بھوکے رہ لو، شام کو دیکھنا کہ میز پر کیسی لذتوں کا انتظام ہوگا۔ دوسری بات کہ اگر میرا روزہ پانی پینے سے جو حلال ہے ٹوٹ جاتا ہے، تو پھر یہ جھوٹ، بے ایمانی، ریاکاری، دوسروں کے حقوق مارنا جو کہ حرام ہے، ان سے کیوں نہیں ٹوٹتا؟ اور اگر ایک یہ بھی کہ پورا رمضان گزار کر بھی میرے اندر کوئی تبدیلی نہیں آئی، میں جیسے پہلی تھی ویسے ہی ہوں، تو کیا رمضان مجھے چھو کر گزرا ہے، یا میں رمضان میں سے گزر گئی ہوں ایک مہینے کی طرح؟ اور ایک جھلک جو ہم اپنی معاشرے میں دیکھتے ہیں، عید پر ہی دیکھ لیں، اجتماعی طور پر ہم کیسے خوشیاں مناتے ہیں کہ حدیں پھلانگی جا رہی ہوتی ہیں، یعنی ایسے لگتا ہے کہ شیطان نہیں، ہم آزاد ہو گئے ہیں آج۔ اور اس کی وجہ کیا ہے؟ کہ وجہ وہیں پہ آئے گی کہ ہم کس قسم کا تقوی کر رہے ہیں اصل میں۔ اصل تقوی کیا تھا وہ تو ہم نے دیکھ لیا، لیکن ریئلٹی چیک کیا ہے؟ ہم کس چیز کو لے کے کانشیس ہیں، کس چیز کو لے کے پریشان رہتے ہیں؟ وہ کیا ہے؟ لوگ کیا کہیں گے، میرا امیج خراب ہو جائے گا، میں کول نہیں لگوں گی۔ ہمارا تقوی یہ ہے، اور کیونکہ یہ ہماری زندگی کا ایک حصہ بن چکا ہے، اور آپ دیکھیں اتنا ہمارے دل و دماغ میں یہ رچ بس گیا ہے کہ یہ ہمارے خون میں گردش کرتا ہے۔ آپ نے بہت دفعہ یہ سینٹینس سنا ہوگا، اور میں بھی بولا بھی ہو، لوگ کیا کہیں گے، یہ کام نہیں کرتے لوگ کیا کہیں گے۔ کیا کبھی آپ نے یہ سینٹینس بھی سنا ہے کہ یہ کام نہیں کرتی اللہ کیا کہے گا؟ یہ کم سننے کو ملتا ہے نا۔ تو سینٹینس، اس کا مطلب ہے کہ بدلنے کی ضرورت ہے، سینٹینس بدلیں گے تو میں بھی سوچ بھی بدل جائے۔ تو جب ہمارا تقوی اس ٹائپ کا ہے نا کہ لوگ کیا کہیں گے، اس کے پھر نتائج ہم بھگتتے ہیں، اور وہ کیا نتائج ہیں؟ کہ ایک تو یہ کہ لوگوں کو خوش کرنا، لوگوں کو خوش کرنے کی کوشش، اور لوگوں کو خوش کرنا تو وہ سمندر ہے کہ جس کا کوئی کنارہ نہیں ہے۔ ایک کو راضی کریں گے دوسرا ناراض ہو کے بیٹھ جائے گا۔ وہ گانا میں بھی آپ نے سنا ہو کہ ایک کو مناؤں تو دوسرا روٹ جاتا ہے۔ اور پھر ہوتا کیا ہے کہ لوگوں کو خوش کرنے کے لیے ہم ایک مقابلے کی فضا میں جینا شروع کر دیتے ہیں کہ فلاں نے یہ خریدا ہے، میں اس سے بڑھ کر خریدوں گی تاکہ میری تعریف زیادہ ہو۔ اور یہ ساری زندگی چلتا رہتا ہے، اور انسان مقابلے کر کر کے تھک جاتا ہے، انگزائٹی کا شکار ہو جاتا ہے، لیکن جیت جانے کا احساس اسے کبھی بھی نہیں ہوتا، یہاں تک کہ اور نہ ذہنی سکون ملتا ہے۔ بڑھاپا آ جاتا ہے اس مقابلے بازی میں، اور وہ سٹیج آ جاتی ہے جس کو قرآن کہتا ہے الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، کہ کثرت کی بہتات کے مقابلے میں تم ایسے پڑے کہ تم نے اب قبروں کی زیارت کر لی۔ دوسری چیز ہے کہ جب انسان یہ سوچتا ہے نا کہ لوگ کیا کہیں گے، تو یعنی ایک فیئر ہوتا ہے ہمارے اندر کہ لوگ ہمارے لیے ہم پہ تنقید کریں گے، ہمیں برا کہیں گے۔ تو اصل میں یہ سوچ کے ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں کہ اپنی زندگی کی ڈور دوسرے کے ہاتھ میں دے دیتے ہیں، اور جب زندگی کی ڈور دوسرے کے ہاتھ میں چلی جاتی ہے تو پھر انسان تو نہیں رہتا، وہ تو پپٹ بن جاتا ہے، تو پپٹ کی تو اپنی کوئی سوچ پھر رہتی نہیں ہے۔ تو ہم نے اپنے آپ سے یہ سوال پوچھنا ہے نا کہ کہیں ایسی زندگی میں اور آپ تو نہیں جی رہے
اور دیکھیں کہ کوئی بھی کہے کچھ بھی کہے تو ہم بس اس کے اشاروں پہ گھومنا پھرنا شروع کر دیں. تو کیا آ، اور جو اللہ تعالیٰ کا تقوی ہے وہ انسان کو آزادی دیتا ہے، اس کو انسان ہونے کی شناخت دیتا ہے، کیونکہ اس کو صرف اپنے رب کی پرواہ ہے نا. وہ سوچ، غور و فکر میں، ہر چیز میں آزاد ہوتا ہے. ایک اور چیز کہ میں آپ کو ایک بلکہ ایک صوفیانہ کلام کا ایک شعر سناتی ہوں. اور شعر کچھ یوں ہے کہ پتھروں آج میرے سر پہ برستے کیوں ہو، پتھروں آج میرے سر پہ برستے کیوں ہو، میں نے تم کو بھی کبھی اپنا خدا رکھا ہے. تو جن لوگوں کے لیے ہم نے اللہ کو ناراض کیا وہی وقت پڑنے پر ساتھ چھوڑ دیتے ہیں. یعنی انسانوں کے رویے تو موسموں کی طرح بدلتے ہیں، اور دوسری طرف وہ رب ہے جو کسی حال میں ساتھ نہیں چھوڑتا. تو پھر کون وفادار ہے؟ یعنی رب رب کا دامن تو پھیلا ہوا ہے، ہم ہی نہیں تھامنے کو تیار. ایک اور چیز ہے، مطلب وہ اس سے تو ڈیل نہیں کرتی کہ لوگ کیا کہیں گے، لیکن تقوی توڑنے میں بہت خطرناک ہے. اور وہ یہ ہے کہ میری خواہش مقابلے میں اللہ کا حکم. خواہشیں بھی ایسی کہ ایڈکشن بن جائیں اور انسان رک ہی نہ سکے. تقوی رکنا سکھاتا ہے نا، مگر ایڈکشن تو رکنے نہیں دیتی. تو کیا ہوتا ہے؟ تقوی ٹوٹنا شروع ہو جاتا ہے. تو اگر میں ایڈکشن کی طرف جا رہی ہوں تو پھر میرا دل اندر اللہ سے نہیں بندھا ہوا. جیسے قرآن کہتا ہے نا کہ کیا تم نے ایسے شخص کو دیکھا ہے جس نے اپنی خواہش نفس کو اپنا الہ بنا رکھا ہے. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بات ہوگی تھی کہ کیا آپ گارنٹی دیتے ہیں ایسے ایسے اس طرح کے شخص کی آپ کیا گارنٹی لیتے ہیں کہ جس نے اپنی خواہش نفس کو ہی اپنا خود جہاں جو حکم آیا بس اسی کو فالو کرنا شروع کر دیا. یعنی اپنی کوئی سوچ ہی نہیں بچی. تو تھوڑا سا ہم اب یہ ساری باتیں کرنے کا مقصد یہ تھا کہ مشق میں نے اور آپ نے کرنی ہے. کانشیسلی ہم نے یہ ٹریننگ کرنی ہے اپنی. مختلف طرح کے سینیریوز ہمارے سامنے آتے ہیں. فار ایگزامپل، سہیلیوں کا ایک گروپ بیٹھا ہوا ہے، چلو جی افطار پارٹی پہ ملا ہے. کسی کسی ایسے شخص کا ذکر شروع ہو گیا جو وہاں پہ موجود نہیں ہے. سب باری باری بات کر رہے ہیں، اب آپ کی باری آتی ہے. تو کیا کریں گے آپ؟ فیصلہ کرنا ہے نا اب آپ نے کہ کیا آپ بھی اس میں شامل ہو کے وہ جو مردہ بہن بھائی کے گوشت کھانے والی پارٹی ہو رہی ہے اس کا حصہ بن جائیں گے، یا رک کے کہیں گے کہ نہیں میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. پھر یہ ہے کہ روزے کی حالت میں اگر کوئی مجھ سے بدتمیزی کرتا ہے اور میرے پاس جواب ہے، طاقت ہے، لیکن مجھے یہ فیصلہ کرنا ہے نا کہ اس وقت مجھے اپنی انا بچانی ہے یا اجر. کیونکہ جو ہمیں حکم دیا گیا نا کہ تم سے کوئی لڑے تو آگے سے کیا کہنا ہے؟ میں روزے سے ہوں، جواب نہیں دینا تمہیں. پھر اب یہ ایک بہت بڑی ہم سب کو یہ بیماری لگ چکی ہے، اسکرولز، ریلز کو اسکرول کرنا، فیس بک پہ ہوں، یوٹیوب پہ ہوں. اب کرتے جا رہے ہوتے ہیں بس 5 منٹ اور 5 منٹ یہی چل رہا ہوتا ہے. لیکن اس قدر عادتیں پختہ ہوتی جا رہی ہیں کہ زیادہ سے زیادہ وقت ان چیزوں میں جا رہا ہے اور پتہ ہی نہیں چلتا کتنا ٹائم گزر گیا اور بہت سارے اہم کام رہ جاتے ہیں. کیا ہمارے پاس ویسے وقت ہے ضائع کرنے کے لیے؟ کیا پتا کون سی گھڑی آخری ہے، یہ تو نہیں پتا ہمیں. تو اب اگر ہم لائک عادت تو جاتے جاتے جاتی ہے، لیکن ایک پریکٹس تو کرنی شروع کر سکتے ہیں نا اس رمضان کہ اپنے آپ کو روک لیں کہ میں اپنا ٹائم ضائع نہیں کر سکتی جتنا مجھے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے. اور پھر آپ دیکھیں کہ یہ سوشل میڈیا کے بعد پھر جو دماغ جو ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں اس کے بعد جو دماغ میں خیالات آتے ہیں وہ ایک نئے ہی دائرے میں دماغ گھومنے لگ پڑتا ہے. کبھی کوئی ٹرینڈ فالو کرنے کی طرف دماغ چلا جاتا ہے کہ گھر کو کیسے سجائیں، کون سا ڈریس لیں، کہاں سے جا کے لیں. پھر آپ آن لائن ایپس پہ چلے جاتے ہیں شاپنگ کرنے کے لیے، پھر کچھ ٹرائی کرنا شروع کر دیتے ہیں ریسیپیز کو لے کر. تو یہ سارا کچھ چلنا شروع ہو جاتا ہے اور کیا ہوتا ہے کہ زندگی کسی اور ٹریک پہ چلنا شروع ہو جاتی ہے. رکنا ہے، یہاں پہ بھی رکنا ہے اور کانشیسلی رکنا ہے. دیکھیں ٹریننگ کانشیسلی ہی ہوتی ہے، ایسے نہیں ہوتا کہ خود بخود کچھ ہو جاتا ہے، خود بخود کچھ بھی نہیں ہوتا. پھر آپ دیکھیں کہ رمضان میں اچھا کھانا بنا لیا، اچھا سا دسترخوان سجا لیا، بڑا خوبصورت لگ رہا ہے، رنگ برنگے ڈرنکس پڑے ہوئے ہیں. تو اب کیا دل کر رہا ہے تصویر لے کے نا شیئر کریں، اسٹیٹس پہ لگائیں. تو رک جائیں، تھوڑی دیر کے لیے رک جائیں، سٹاپ کر دیں، پاز کر دیں اپنے آپ کو، تاکہ مجھے یہ پریکٹس کرنی ہے کہ نہیں میں نے نہیں لگانی یہ تصویر. یہ رکنے کی پریکٹس ہے تاکہ پھر دکھاوے کی عادت بھی آہستہ آہستہ چھوٹنی شروع ہو جائے. اور پھر یہ ہے کہ
شوہر کو سوشل میڈیا کے انفلوئنسرز کے دباؤ میں آ کے اتنا مجبور نہ کریں کہ آپ کی اور آپ کے بچوں کی خواہشات پوری کرنے کے لیے جیسے بھی ہو دولت سمیٹے اور گھر لائے۔ اگر وہ حرام کمانے پہ مجبور ہو گیا تو ہم نے پھر بہت ہی گھاٹے کا سودا کیا۔ پھر تو نہ نماز قبول، پھر روزے جتنے مرضی رکھتے رہیں، پھر صدقے کرتے رہیں، کچھ بھی نہیں قبول ہوگا۔ تو تقویٰ کیا ہے؟ یہ دو لمحوں کا فیصلہ ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ ایک طرف باب ریان ہے اور دوسری طرف پھر دنیا میں واپس جانے کی حسرت ہے۔ فیصلہ تو ہمارے ہاتھ میں ہے، یہ کام آسان نہیں ہے، یہ مشکل ہے۔ تو جنت ویسے بھی مشکل چیزوں سے ہی گھری ہوئی ہے نا۔ باب ریان وہی دروازہ ہے نا، ایکسکلوسیولی اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، جس میں سے صرف روزے دار داخل ہوں گے۔ صرف روزے داروں کے لیے ایک دروازہ ہے جنت کا۔ تو یہ چیزیں ناممکن نہیں ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ خود کہتا ہے کہ میں کسی جان پر اس کی استطاعت سے بڑھ کر بوجھ نہیں ڈالتا۔ تقویٰ بوجھ نہیں ہے، بلکہ انسانوں کو انسانیت کے شرف پر بحال کرنے کا ایک سلوشن ہے۔ تو اللہ کو ساتھ رکھیں گے، اس کو ساتھ رکھنے کا احساس ہوگا تو پھر ہم ہر کام لائن پہ ہی رہ کے کریں گے۔ تو یہ تو ہوگی تقویٰ کے حوالے سے جو کہ اللہ تعالیٰ نے روزے کا مقصد بتایا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ آیت نمبر 185 میں سورۃ البقرہ میں ہی رمضان کو ایک مہینے کے طور پر الگ سے انٹروڈیوس کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یعنی رمضان کے مہینے کا اللہ تعالیٰ نے کیسے تعارف کروایا۔ آپ سوچیں، ہمارے سامنے رمضان کا لفظ آئے تو پہلی سوچ کیا آتی ہے؟ افطاریاں، یہی آتی ہے نا۔ اور کھانے، سحریاں، سحریوں کے کھانے، پراٹھے، فروزن پراٹھے کیسے بنا بنا کے رکھنے ہیں، کون کون سی چٹنیاں ہمارے فریج میں بنی ہونی چاہیے، فریزر بھرنے کی تیاری ہمارے مائنڈ میں آ جاتی ہے۔ ہمارے جو مطلب سٹور روم، فریج، فریزر اتنے ہم بھرتے ہیں، لگتا ہے پتہ نہیں رمضان نہیں آ رہا۔ اللہ کہتا ہے رمضان میں روزہ رکھو، مطلب بھوکے رہو نا، بھوک پیاسی ہے نا آن دا آؤٹ سیٹ۔ لیکن ہم اس طرح سے سامان سٹور کر رہے ہوتے ہیں کہ جیسے پتہ نہیں رمضان نہیں آ گیا، خدا نہ خواستہ کوئی قحط آ گیا ہے کہ اس کے بعد کھانا نہیں ملے گا ہمیں، ایک فوڈ فیسٹیول ہے جو شروع ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پہ نا جو بات میں کرنا چاہ رہی ہوں وہ اصل میں کیا ہے کہ اصل حقیقت کیا ہے رمضان کی جو اللہ بتاتا ہے، اور ہماری سوچ کیا ہے، کتنا تصادم ہے آپس میں۔ اللہ کہتا ہے رمضان وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل ہوا۔ اللہ نے نہیں کہا رمضان وہ مہینہ ہے جس میں روزے رکھو، وہ بعد میں کہے گا، پہلے کہتا ہے اس میں نے قرآن نازل کیا ہے، یہ قرآن کا مہینہ ہے۔ اس طریقے سے تعارف کروا رہے ہیں، یعنی ہماری مائنڈ میپنگ کرنے ہیں کہ تمہارا نظریہ جو رمضان کو لے کر ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، اصل میں تو رمضان قرآن کا مہینہ ہے۔ اور کب نازل ہوا قرآن؟ ليلۃ القدر کی مبارک رات میں، وہ رات جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے، اس میں قرآن نازل ہونا شروع ہوا۔ اور رمضان کے مہینے میں جب یہ قرآن نازل ہوا تو آپ دیکھیں قرآن کا نزول کوئی چھوٹا واقعہ نہیں ہے، یہ ہسٹری کا ٹرننگ پوائنٹ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے اپنا آخری رسول بھیج کر اپنی ہدایت کا اتمام کر دیا، جو تمام رہتی انسانیت کے لیے اب اور کوئی ہدایت نہیں ہے سوائے اس کتاب کی۔ تو جیسے پہلے بات ہوئی کہ اس مہینے میں قرآن کا نزول ہوا اور یہ کوئی عام واقعہ نہیں ہے، ہم اپنی بھی قومی تاریخ دیکھیں یا ملکوں کی تاریخ بھی دیکھیں تو جو ان کے تاریخ کے اہم واقعات ہوتے ہیں نا، اہم دن ہوتے ہیں، ان کو بڑی جوش و خروش سے سیلیبریٹ کیا جاتا ہے۔ ہم بھی 14 اگست مناتے ہیں، 23 مارچ مناتے ہیں، کیوں؟ خاص خاص پروگرامز ہوتے ہیں۔ آپ دیکھتے ہی ہوں گے، سوشل میڈیا پہ بھی چلتے ہیں، ٹرینڈز چلتے ہیں، پھر ٹی وی پہ بھی اسی طرح سے۔ مقصد کیا ہوتا ہے کہ ماضی کے واقعات کو یاد کیا جائے کہ ہمارا کتنا روشن ماضی تھا، اور پھر ان واقعات کو حال اور مستقبل کے ساتھ جوڑ کر ایک ٹریک بنایا جائے کہ جتنا شاندار مستقبل تھا حال میں بھی اسی طرح سے کام کیا جائے تاکہ مستقبل کا پاتھ پیو ہو سکے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں پورا مہینہ دیتا ہے یہ کہ نہیں تمہارے پاس وقت نہ پورے سال میں قرآن کے لیے، تو رمضان میں تو کم از کم اس کے پاس آ جاؤ، رمضان میں تو اپنا تعلق اس کے ساتھ جوڑ لو۔ یہ قرآن کا مہینہ ہے، رمضان قرآن کا مہینہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ پھر اس کو انٹروڈیوس بھی ایسے کرواتے ہیں کہ جیسے ہوتا ہے نا کہ پہلی دفعہ شاید اللہ تعالیٰ قرآن کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ کیا میں نے کیوں یہ کتاب اتاری تمہارے لیے۔ 3 اللہ تعالیٰ صفات بتاتے ہیں۔ اس آیت کو دوبارہ سے دیکھیے، میں اس کو پڑھتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس، پہلی کیا ہے کہ ہدایت ہے تمام انسانوں کے لیے۔ دوسری جو کوالٹی بتائی وہ ہے وَبَيِّنَاتٍ مِّنَ الْہُدیٰ، کہ ہدایت میں سے واضح نشانیاں ہیں، اور ایک اور بتائی کہ والفرقان، اور وہ فرقان ہے۔ اب ہم ایک ایک کر کے ذرا ان کو دیکھتے ہیں۔ پہلی چیز اللہ تعالیٰ نے کہا ھدی للناس، کہ لوگوں کے لیے ہدایت ہے۔
ہدایت یا گائیڈنس جس کی انسان کو ہر لمحہ ضرورت رہتی ہے، ذاتی زندگی میں بھی، اجتماعی زندگی میں بھی۔ بالکل ایسے ہی دیکھیں، جیسے کہ آپ، جیسے یوزر مینول ہوتا ہے نا، یوزر مینول کیا ہوتا ہے؟ وہ کوئی مشین گھر لے کر آتے ہیں نا، وہ گرائنڈر لے کے آئیں، جوسر لے کر آئیں، موبائل فون لے کر آئیں، اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا کتابچہ آتا ہے، اس پہ ہدایات لکھی ہوتی ہیں۔ وہ کیوں ہدایات ہوتی ہیں؟ دیکھو اس کو ایسے استعمال کرنا تو ٹھیک رہے گا، یہ مشین ٹھیک رہے گی، یوں نہ کرنا ورنہ خراب ہو جائے گی، ایسے ہی ہوتا ہے نا ہدایات میں۔ آپ فار ایگزامپل سامسنگ کا فون لینے جاتے ہیں، آپ کو دکاندار کہتا ہے کہ وہ سامسنگ کا تو میرے پاس ہدایت نامہ یا کتابچہ نہیں ہے، تو باجی آپ ایسے کریں کہ اوپو کے موبائل کا لے لیں، وہ میرے پاس ہے۔ آپ لے لیں گی؟ نہیں لیں گی، کیوں؟ اس لیے کہ آپ کو پتا ہے کہ جس کمپنی نے موبائل بنایا ہے، یعنی میں نے جس کمپنی کا موبائل فون لیا ہے، اس کو بہتر پتا ہے نا کہ اس کو کیسے چلانا ہے۔ اوپو والوں کو کیا پتا کہ سامسنگ کے موبائل کے کیا فیچرز ہو سکتے ہیں؟ تو وہ خالق جس نے اس انسان جیسی پیچیدہ مشین کو بنایا ہے، یہ یوزر مینول قرآن کی شکل میں اس نے بھیجا ہے۔ اس کو پتا ہے اس کو کس طریقے سے ٹریک پہ رکھنا ہے، کون سے کام کرے گا تو ضائع کر دے گا اپنے آپ کو، کون سے کام کرے گا تو میرے پاس بچ بچا کے واپس آ جائے گا، اپنے جد امجد آدم علیہ السلام کی جنت کا وارث بن جائے گا، وراثت میں وہ ملنے والی ہے اس کو، ورنہ تو ضائع ہو گیا نا کام۔ تو لیکن اگر ہم فار ایگزامپل کہ میں آپ کو یوں بتاؤں کہ ہم کیا کر رہے ہیں کہ صحرا میں ایک مسافر جا رہا ہے، صحرا کا سفر ہے، ظاہر ہے گرمی ہے، ریت ہے، راستہ نہیں پتا اس کو، لیکن گوگل میپ ہے اس کے پاس، اس کی جیب میں۔ کیا کرتا ہے؟ گوگل میپ نکالتا ہے، کھولتا ہے، اس کو چومتا ہے، سینے کے ساتھ لگاتا ہے، بند کر کے واپس جیب میں ڈال لیتا ہے، راستہ نہیں دیکھتا اس سے۔ تو اب اس کے بھٹکنے کی یا اس کے مر جانے کی ذمہ داری کس پہ ڈالی جا سکتی ہے؟ فائدہ تو اسی وقت ہے نا جب استعمال کیا جائے۔ دوسری چیز اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ قرآن کی جو دوسری اللہ تعالیٰ نے صرف بتائی کہ وہ بینات من الہدا ہے، کہ ہدایت کی روشن نشانیاں اس کے اندر موجود ہیں، یعنی ایسے واضح دلائل ہیں جس کے بعد کوئی شبہ نہیں رہتا۔ جیسے کہ فار ایگزامپل پہلے اللہ نے کہہ دیا یہ ہدایت ہے، ہم کہتے ہیں اگر ہم کہتے ہیں ہدایت چلو ایک دعویٰ ہے، تو پروف کیا ہے پھر اس کا؟ یہی بات آ گئی نا بینات میں۔ ڈاکٹر کے پاس آپ جائیں تو وہ آپ کو کہے کہ آپ کو نا وہ ہے، وہ بھی اس طرح کا ایک دعویٰ کرے کہ آپ کو اسٹمک میں پرابلم ہے یا اسٹمک انفیکشن ہے، تو آپ مانیں گے اس کی بات؟ آپ کہیں گے ڈاکٹر صاحب کوئی پروف دیں؟ تو وہ آپ کو نا آپ کی لیب رپورٹ دکھائے گا کہ یہ دیکھیں اس میں یہ اتنی اتنی چیزیں آ رہی ہیں، اس طرح سے پرسنٹیجز ہیں، تو آپ کو نا انفیکشن پروف ہو رہا ہے آپ کا، تو آپ مان جائیں گے نا؟ یا یہ کہیں گے کہ لیب رپورٹ پھاڑ کے پھینک دیں گے کہ نہیں میں نہیں دیکھتا اس سے، تو پھر تو قصور ہمارا ہی ہے نا۔ تو بینات تو موجود ہیں ہدایت کی، لیکن بات تو وہی ہے نا کہ ہمیں بھی تو وہ دیکھنے کی نظر ہمارے پاس بھی تو ہونی چاہیے نا۔ اور یہ نظر تبھی پیدا ہوگی جب ہم اس کے ساتھ ٹائم گزاریں گے، اس کی صحبت کو اختیار کریں گے، اس کو واقعی ہدایت کی کتاب سمجھیں گے، تبھی تو ہدایت کھلے گی ہم پہ۔ اور تیسری صرف جو اللہ بتاتا ہے وہ ہے فرقان، فرق کرنے والی، اصل اور نقل کی پہچان کرنے والی، یعنی حق اور باطل میں کہہ سکتے ہیں کہ فرق کرنے والی۔ کہ وہ بات آپ کو پتا ہے کہ جو ہم نے ابھی پیچھے پڑھی کہ وہ دنیا جیسے کانٹے دار جھاڑیاں ہیں، کوئی ایک راستہ ادھر جا رہا ہے، کوئی ایک راستہ ادھر جا رہا ہے، اب میں کون سے راستے پہ جاؤں کہ میں نہ بھٹکوں؟ وہ کیونکہ راستہ تو ایک ہی ہے نا جو منزل تک پہنچاتا ہے، باقی تو جتنے بھی راستے ہیں وہ گمراہیوں کے راستے ہیں، اور ہر ایک پہ کوئی نہ کوئی شیطان جو ہے وہ پھن پھیلا کے بیٹھا ہوگا۔ تو قرآن خود واضح کر کے بتا دیتا ہے اس کو کہ تم قرآن کے ساتھ اٹیچ ہو جاؤ، اس کو سمجھو، اس کے ساتھ وقت گزارو، اس پر عمل کرو، تو تمہارے دل میں ایک فلٹر پیدا ہو جائے گا جو خود بخود یہ پہچان دے دے گا کہ کون سی بات حق ہے، کون سی باطل، کیا نور ہے، کیا اندھیرا ہے، کون سے راستے اللہ تعالیٰ کی طرف جانے والے ہیں اور کون سے ایسے ہیں جن کا انجام ہلاکت ہونے والا ہے۔ تو قرآن ایک تو مقصد بتاتا ہے، ٹھیک ہے، ہدایت سے، پھر مقصد تک پہنچنے والے صحیح راستے کی پہچان بھی دیتا ہے، اور غلط راستے کے انجام کے بارے میں بھی خود ہی خبردار کرتا ہے۔ تو اس لیے اب یہ ساری چیزیں مائنڈ میں رکھ کے اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ تم رمضان میں اپنا کنیکشن قرآن کے ساتھ بناؤ۔ ابھی پیچھے ہم نے نا تقوی کے اوپر بات کی نا، تو کیا تقوی اور قرآن کا آپس میں کوئی تعلق ہے؟ جی، قرآن
उसूल बताता है, ये रेड फ्लैग है, ये ग्रीन फ्लैग है, यहाँ जाना है वहां नहीं जाना, शरीयत बताता है, सही गलत की पहचान बताता है, हदायत देता है। लेकिन क्या हर कोई इस हदायत को कबूल कर लेगा? नहीं करेगा। वही करेगा जिसके अंदर वो केयरफुल एटीट्यूड होगा, जो बच बच कर चलना चाहेगा, वही करेगा इसको। जब हमने कहा अल फातिहा में, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, या अल्लाह हमें सीधे रास्ते की हदायत दे दे, तो जवाब में सूरतुल बकरा में अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? ज़ालिकल किताब, ये किताब है, ला रईब फीह, इसमें कोई शक नहीं है। और शक में हम देखा है हमने कि उसमें बैयिनात हैं, इसलिए शक की कोई गुंजाइश नहीं है, इसमें कोई शक नहीं है। और आगे कहता है हुदन, हदायत है। वही पहली सिफ्त जो हमने पढ़ी, किसके लिए? लिलमुत्तकीन, तकवा वालों के लिए। यानी हदायत कौन, हदायत हासिल करने की शर्त क्या बताई? वो तकवा वाला एटीट्यूड। और वो कैसे अल्लाह ताला ने हमें हमारे अंदर डाला? वो रोजों के जरिए डाला। तो तकवा शर्त हो गई ना इसमें। अच्छा, उसके बाद अगली वाली आयत वही अल बकरा का ही कंटिन्यू कर रही हूँ। वो जालिकल किताब उला रही बफी, उस पे बात हो रही थी कि हदायत की शर्त अल्लाह ने बताई कि तकवा है। तो आगे कंटिन्यूटी में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि मुत्तकीन कौन है ना? वो कौन है? अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, वो जो गैब पे ईमान लाते हैं। यानी तकवा की बुनियाद को ईमान बिल गैब के साथ जोड़ा। अब देखिए गैब में क्या है? वो चीजें जो हमें नजर नहीं आती। क्या हमारा रब हमें नजर आता है? नहीं। मगर ये एहसास कि वो मुझे देख रहा है, ये एहसास करते हुए, हालांकि वो मुझे नजर नहीं आ रहा, अपने हर अमल को दुरुस्त कर लेना, ये ईमान बिल गैब का सबूत है ना। तो यानी ये सोचना कि मैं अकेली नहीं हूं, जो कुछ कर रही हूं उसका हिसाब होगा। तो ये वाला ईमान मजबूत हो, तो फिर क्या होता है उसका रिजल्ट? कि इंसान की तन्हाइयां भी पाक हो जाती हैं। तो जैसे हमने पीछे बात की कि तकवा का ताल्लुक इंसान और अल्लाह के दरमियान कुर्बत के ताल्लुक जैसा है। और और कुर्बत का ताल्लुक ये कैसे मजबूत होगा? उसके कलाम से जुड़ के। क्योंकि वो कहता है कि मेरे साथ वाबस्ता हो, वातासिमू बिल्लाह, अल्लाह के साथ जुड़ जाओ। तो कैसे जुड़े अल्लाह के साथ? वो तो ईमान बिल गैब है हमारा, तो रब के साथ जुड़ना कैसे है? वातासिमू बिहब्लिल्लाह, अल्लाह की किताब के जरिए मुझसे जुड़ो। तो ये वो चीज है जिसको अभी हमने तकवा के साथ साथ देखना है, कि मेरा कुरान के साथ रिलेशनशिप होना चाहिए। उसको एक ऐसी, मतलब एक्टिव रीडिंग की किताब होना चाहिए मेरी जिंदगी में। लेकिन अगेन, चूंकि हमने थोड़े से रियलिटी चेक्स पहले भी देखे, और ये रियलिटी रियलिटी चेक्स बताने का मकसद सिर्फ इतना है कि मैं सबसे पहले कि अपना तजिया कर सकूं कि मैं कहाँ खड़ी हूँ इन इस आईने में। तो पहली चीज तो ये है कि कुरान के अंदर ये सलाहियत मौजूद है कि ये इंसानों को, ये कौमों को ट्रांसफॉर्म कर सकती है, उनके अंदर इनकलाब बर्पा कर सकती है। बिल्कुल ऐसे ही जैसे मक्का के बद्दू थे ना, इनकलाब आ गया, 24/7 चेंज हो गए उनके। यानी आप लोगों ने सूरत बकरा में देखा होगा कि वहां पे ना सहाबा किराम ना कुछ सवाल करते हुए नजर आते हैं कि यसलूना का अनिल खमरी वल मैसर, ये आपसे खमर और मैसर के बारे में पूछते हैं, यानी शराब और जुए के बारे में पूछते हैं, हालांकि कोई हुक्म नहीं आया हुआ। ये आपसे यतीमों के बारे में पूछते हैं, ये आपसे हैज के बारे में पूछते हैं। तो खुद आके पूछ रहे हैं, हालांकि कोई हुक्म नहीं आया। क्यों? क्योंकि फुरकान बन चुका है अंदर। किताब यानी हदायत ने उनके अंदर इस तरह का फुरकान बना दिया कि वो ये सोचने पे मजबूर हो गए कि हम जिस रब को जानने लगे हैं इस किताब के थ्रू, वो ये चीजें पसंद नहीं कर सकता। तो यकीनन कोई हुक्म होगा इसके लिए, तो खुद आके पूछ रहे हैं। लेकिन देखिए हमारा हाल क्या है कि रमजान में ये भी होता है कि हम 10 10 12 12 कुरान खत्म कर लेते हैं। लेकिन क्या जाती सतह पे कोई तब्दीली आती है हमारे अंदर? जैसे रमजान से पहले होते हैं वैसे ही बाद में भी हो जाती है। अल्लाह कहता है रहनुमाई की किताब है, इनफरादी और इज्तमाही सतह पर रहनुमाई करती है। लेकिन क्या वाकई मैं अगर यूं कहूं कि मैंने इसको रहनुमाई की किताब समझा, मैंने क्या समझा है इसको? रसूम और रिवाज की किताब। खूबसूरत गलाफों में बंद करके ऊंची ऊंची जगहों पे रखते हैं, खुशबू में बसाते हैं, हसूले बरकत के लिए पढ़ते हैं, एक एक लफ्ज में 10 10 नेकियां ढूंढते हैं। मैयत की बख्शिश करनी हो, बेटी की रुखसती करनी हो, कॉन्सर्ट का आगाज करना हो, कस्में उठानी हो, ये किताब बाहर आ जाती है। वरना साथ सलाम है।
اللہ کہتے ہیں یہ امام ہے، لیڈر۔ لیڈر کون ہوتا ہے؟ اس کے پیچھے چلا جاتا ہے، فالو کیا جاتا ہے اس کو۔ یعنی زندگی کے ہر معاملے میں، مسئلہ چھوٹا ہے یا بڑا، قرآن سے فیصلہ لو۔ قرآن زندگیوں میں عملی طور پر نافذ ہو، یہ ہمارا لیڈر ہو، ہم اس کے پیچھے چلنے والے ہوں۔ لیکن ہم نے اس کو سائڈ پہ رکھا اور ہر ایک کے پیچھے چلنے کو تیار ہو گئے۔ یہ انقلاب لانے والی کتاب ہمیں دی گئی تھی، ہم دنیا کے لیڈر بنائے گئے تھے، لیکن ہم نے اس کو ڈسکارڈ کیا، ایک غیر ضروری چیز سمجھ کے، اور آج جو ہے وہ غلامی میں خوش ہے۔ حالت کیا ہے وہ ہم دیکھ سکتے ہیں اپنی۔ وہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے کہا تھا کہ اللہ اسی قرآن کے ذریعے اقوام کو عزت دے گا اور اسی قرآن کے ذریعے ذلت بھی دے گا، اور یہی حجت بنی ہے ہمارے ہمارے حق میں یا ہمارے خلاف، آخر میں گواہی ہوگی نا قرآن کی۔ اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک ہمیں شکوہ نظر آتا ہے سورۃ الفرقان کی آیت نمبر 30 میں، ترجمہ آپ کے سامنے رکھتی ہوں کہ یا اللہ میری اس قوم نے قرآن کو چھوڑے جانے کے لائق بنا دیا تھا، یہ سلوک کیا میری، نماز روزے کی شکایت نہیں کی، یہ کہا ہے۔ یعنی یہ وہ کتاب ہے جو ہمیں، میں نے جیسے بات کی نا، غلامی سے نکالنے آئی تھی، ہمیں انسانوں کی غلامی سے نکالنے آئی تھی۔ بالکل آپ اس کی مثال یوں دیکھیں کہ آپ فار ایگزامپل پردیس میں قید ہوں اور آپ کے ملک کا بادشاہ آپ کو خط لکھے جس میں رہائی کا طریقہ لکھا ہوا ہو، تو عقل مندی کا تقاضا کیا ہوگا کہ فوراً خط کھول کر دیکھا جائے کہ رہائی کا طریقہ کیا ہے۔ لیکن اس شخص نے کیا کیا؟ خط کو فریم کروا کر جیل کی دیوار پہ لٹکا دیا۔ اب وہ پھول چڑھاتا ہے، ہفتے میں ایک دن سریلی آواز میں اس کو پڑھ لیتا ہے۔ کیا ایسے رہائی ہو جائے گی؟ اصل بات کیا ہے کہ ہم نے اگر قرآن کو غیر سنجیدگی سے لیا ہے نا، تو رزلٹ یہی ہے کہ ہم نے پھر اپنے رب کو ہی غیر سنجیدگی سے لیا ہے۔ رب کے ساتھ سنجیدہ ہم اسی وقت ہوں گے جب ہم اس کے ساتھ جڑیں گے اس کی کتاب کے ذریعے۔ لیکن اگین رمضان وہی مہینہ ہے جو ہمیں احساس دلواتا ہے، تو کچھ چھوٹا سا ایک ایکشن پلان میرا ہونا چاہیے اس چیز کو لے کے کہ میں نے اس کمی کو کیسے پورا کرنا ہے۔ جن کے اندر بھی احساس ہے ان کے اندر یہ احساس ضرور ہوگا کہ میں اس سے دور ہوں، کسی بھی وجہ سے دور ہوں، وقت نہیں ہے، کوئی اور مسائل ہیں، لیکن ایک چھوٹا سا ایکشن پلان میرا خیال ہے کہ ہیلپ کر سکتا ہے۔ چینجز چھوٹے چھوٹے سٹیپ سے ہی آتے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو ہم نیت کر لیں، کیونکہ سب سے پہلے عمل نہیں ہوتا، نیت ہوتی ہے، ارادہ ہوتا ہے نا، کہ میں نے آج کے بعد قرآن کو ثواب کی کتاب سمجھ کے نہیں، ہدایت کی کتاب سمجھ کے پڑھنا ہے۔ میں دیکھوں تو صحیح ہے، اللہ بار بار کہتا ہے اس میں ہدایت ہے، کیا ہدایت ہے بھی؟ اسی نظر سے ہی دیکھ لوں، ثواب لینے کے لیے نہیں۔ اور پھر دوسری بات ہے کہ یہ نہیں سوچنا کہ کتنا پڑھنا ہے، بلکہ یہ کہ روزانہ کے 10 منٹ ہیں یا 15 منٹ ہیں، مگر کنسسٹنٹلی، مسلسل، اور پھر ترجمے کے ساتھ دیکھیں۔ آپ کے موبائل فون پہ آپ کے ہسبینڈ اگر باہر ہوتا ہے، یا یوں کہیں کہ آپ کے محبوب کا میسج آتا ہے، میسج چائنیز زبان میں ہے، ڈیلیٹ کر دیں گے؟ آپ کو نہیں آتی نا چائنیز زبان، کیا کریں گے؟ کچھ بھی کریں گے اور میسج کو پڑھنے کی کوشش کریں گے، چین جانا پڑے شاید چین بھی چلے جائیں۔ لیکن اب اس ذرا اس سینیریو کو امیجن کریں نا کہ میں ابھی فوت ہو جاتی ہوں اور اللہ کے سامنے جواب دیں گے نا اس کے بعد، اور ایک سچویشن ہے جو امیجن کروا رہی ہوں، واللہ عالم کہ کیا عالم ہوگا، کہ اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں پوری چیک لسٹ ہے، یہ کرنے کو میں نے آپ کو کہا تھا تم نے کیا؟ میں کہوں گی نہیں یا اللہ۔ یہ کرنے کو کہا تھا یہ کیا؟ نہیں۔ یہ کر کے آئی ہو؟ نہیں۔ کیوں؟ یا اللہ مجھے آپ نے کہاں کہا تھا کہ یہ کرنا ہے؟ تو اللہ کہے گا یہ اتنا بڑا میسج میں نے بھیجا تھا نا تمہارے پاس۔ اچھا یہ قرآن، یہ تو یا اللہ میں کوئی 8 پڑھتی تھی رمضانوں میں، روزانہ صبح یاسین، رات کو سورہ ملک، دوپہر کو فلانی سورت، شام کو فلانی، یہ تو میں پڑھتی رہتی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ کہے گا تو اسی میں تو پیغام تھا۔ تو میں کہوں گی یا اللہ یہ تو عربی زبان میں تھا نا، میری مادری زبان تو عربی نہیں تھی۔ تو اگلا ایک ہی سوال اللہ نے پوچھنا ہے، اور اس کے بعد بات ختم ہو جانی ہے کہ مادری زبان تو انگریزی بھی نہیں تھی تمہاری، سیکھی نا؟ کیوں؟ کیا جواب ہے اس کا؟ ضرورت ہے نا، ضرورت ہے تو سیکھی ہے، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے، جاب نہیں مل سکتی، میں کول نہیں کہلا سکتی دنیا میں، ٹرینڈ ہے یہ۔ تو آپ سوچیں دوسری طرف پھر کیا بات نکلتی ہے کہ ضرورت ہی نہیں ہے ہمیں قرآن سیکھنے کی۔ کیوں ضرورت نہیں ہے؟ شاید ہمیں اللہ کی ضرورت نہیں ہے، تو ایسا تو نہیں ہو سکتا۔ سو وہی بات ہو رہی کہ بس تھوڑا سا ٹائم، لیکن
समझ के, दोस्त का खत समझ के पढ़ना है। और फिर ये है कि वाकई ये चीज ढूंढने की कोशिश करनी है कि कोई बात मुझसे हो रही है। देखिए हम कहते हैं ये आयत काफिरों के लिए, मुनाफिकों के लिए, बनी इसराइल के लिए, ये नसारा के लिए। तो फिर वो क्यों बताइए हमें अल्लाह ताला ने कि देखो ये उनका रवैया था, उनका ये हशर हुआ, तुम ऐसे ना हो जाना। ये आयतें हमारे लिए ही हैं, उनके लिए नहीं है, हम इनको इग्नोर नहीं कर सकते। और फिर आप उसके बाद ये है कि कुरान की महफिलें सजाएं लेकिन खत्म करने वाली नहीं। कुरान, खत्म कुरान ना रखें। जिक्र, गौर व फिक्र। बेशक एक छोटा सा ग्रुप, व्हाट्सएप पे भी ग्रुप्स बने हुए होते हैं कि चलो जी दो चार मिलके सूरह कौसर कर लेते हैं, सूरह अहद, सूरह वो कर लेते हैं, इखलास कर लेते हैं। और फिर जो सीखें वो हम शेयर करें। ये छोटे छोटे से स्टेप्स हैं जहां से आगाज किया जा सकता है। तो क्योंकि अभी हम फिर कैसे कंक्लूड करें इस सारी डिस्कशन को कि रमजान का खुलासा फिर दो लफ्जों में ही जाके निकला ना, कि एक तकवा और एक कुरान। तकवा हमें क्या सिखाता है? रुकना। और कुरान हमें क्या सिखाता है? चलना। तो रुकना और चलना जब अल्लाह की हिदायत के साथ हो जाएंगे तो फिर जिंदगी सिर्फ जिंदगी में इबादत सिर्फ मसले तक नहीं रहेगी, फिर पूरी जिंदगी इबादत होगी। तो कोई बड़ा हदफ नहीं, छोटे अहदाफ जरूर रखें। कुछ ऐसे अहदाफ जिनको हम अचीव करके अपने आप में थोड़ी सी ट्रांसफॉर्मेशन ला सकें। हर दफा हम ये इरादा करते हैं कि इस रमजान में अपने अंदर ये बदलूंगी, लेकिन नहीं बदलते और अगला रमजान आ जाता है, फिर उससे अगला रमजान आ जाता है और एक गिल्ट में जीते रहते हैं। ये तब तक नहीं होगा जब तक कि एक छोटा सा कदम नहीं उठाया जाएगा। तो ऐसा ना हो ना कि फिर बाबे रयान के बाहर खड़े हो जाएं। तो एक हदीस है, हदीस कुदसी, मैं रोजे के अजर के बारे में आप बताने वाली हूँ कि अल्लाह फरमाता है रोजा मेरे लिए है और मैं इसकी जजा हूँ। वैसे अल्लाह ताला ने कुरान में कोई हमें इसकी जजा के बारे में नहीं बताया कि रोजे का क्या सवाब है या क्या अजर मिलेगा। लेकिन एक हदीस कुदसी है, हदीस कुदसी जो होती है उसमें जो अल्फाज हैं वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होते हैं, लेकिन जो कंटेंट होता है वो अल्लाह की तरफ से होता है। तो अल्लाह कहता है वो रोजा मेरे लिए, मैं इसकी जजा हूँ। क्या मतलब है इस बात का? गज़वा हुनैन में ना बहुत माले गनीमत हाथ आया मुसलमानों के हाथों में। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मतलब बहुत ज्यादा बांटा लोगों में। कुरैश को बहुत माल अता किया तालीफ कल्ब के लिए कि इनके दिल नरम हो जाए इस्लाम के लिए। तो कुछ जो नौजवान अंसार थे, यानी अंसारे मदीना जो थे, उनके दिल में बात हुई कि माल तो दूसरों को दिया जा रहा है और हमारी तलवारों से तो अभी तक खून टपक रहा है। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक ये बात पहुंची। तो उन्होंने अंसार को जमा कर लिया। कहते हैं क्या तुम इस बात पे राजी नहीं कि लोग बकरियां और ऊंट ले जाएं और तुम अल्लाह का रसूल ले जाओ? तो अंसारे मदीना ने रोना शुरू कर दिया ये सुन के कि हम अल्लाह के रसूल को ले जाने पर राजी हैं। अल्लाह क्या कहता है? मैं जजाऊ हूं। क्या हम अल्लाह को लेने पर राजी हैं? अल्लाह ताला इस दुआ के साथ कि हमारी जिंदगी का मकसद हो जाए, उसके अहकामात हमारी खुशी हो जाए, और ये रमजान हमें वाकई अपना जायजा लेने की और इस्लाह करने की तौफीक अता फरमाए। सुब्हानकल्लाह व बिहम्दिका नशहदु ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अब हम सूरह हदीद का एक ब्रीफ सा इंट्रोडक्शन करेंगे।